قرآن قریب انجام ختم شریف شریف تقریباً 8000 ختم شریف شریف سورة یاسین سین بلک 15000 کلمہ طیب 71 لکھ سورة ملک 12000 دلال خیرات 200 مختلف سورتوں 3 لکھ مرشدن کریم جے غلام کعبۃ اللہ شریف میں مرشدن کریم جے لائے عمرو کرو کرو فون کرے چوی دا سائیں سائیں اسا دا انتظار ہویا سے سے بابا سے چیو تو فبروری میں بامتی نہیں دس اگئی سے آیا مدينة دوست بھی آنے فون گئی آیا جیبا بے دوست بھی فون گئی آنے جیسے ماں بھی بے عمر و پورو کر تھوائے مرشدن کریم انجلائے درود السلام مدینہ جی سونے جی متھا جیکو اسا کے مرشد کریم ہمیشہ سکھاریو اے پوری دنیا کے علم نشر یا گال سکھاری تا مجھے محبوب تھے الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ دی نداواری صلاة گھنی پڑھنا کیا گھنی پڑھنا کیا اے آجانت اول بھی حکم کرے سجو جماعت کے تا پڑھو اے بانا فرمائینا ہاتا ایہا پہچانا پہچانا سنی علی جہ آزان میں صلاة پہے مجھے مرشد سبق میں سجو تا یہ عاشقہ جی محجد تھا عاشقہ جی محجد تھا اے صلاة و سلام علیہ صلاة تو بھڑیون پر ندا جی صلاة نے کیا وہاں پوری دنیا میں مشہور کروارا مجھے مرشد کریم مرشد کریم ہاں محبوب مرشد کریم جلال جماعت سبوری 10 کروڑ سبحان اللہ تچو 10 کروڑ صلاة سبوری پڑھیا اجا کھوڑن تے اسا پچی نہ سکیا او جے بھی پڑھیا او سب پڑھیا تھو یا لسٹ ادا بسی ہتھ میں ہو جائی جکو بھی پڑھیا سر یہ قبلہ خواجہ خواجگان حضور قبلہ پیر مٹھا سائیں المعروف پیر مٹھا ثانی دامت برکات مولا عالیہ دی حوالے تا کیوں سائیں دعا فرمائیدہ آمین آمین اللهم صل على سيدنا محمد سيد الخير والسكين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ارواح المقدس كل يمين وسلم صلاة الله عليه وسلم عند الله كل صحابة تابعين وتبع تابعين خصوصا حضرات نقشبندی قادریہ چشتی خصوصا سید امام صاحب ارواح مقدس کے انہوں نے فرزندگان کے انہوں نے پوٹلے آمین انہوں نے والد کا جمیع اقربا جمیع محبین جمیع جمیع متعلقین جاؤں ہیں جميع المؤمنين جميع المؤمنين اللهم صل على محمد آمين يا إلهي جيكو فقيرن پڑھ انہن جو اہم ثواب سبني پاک ہو ان جي صدقے شاہ صاحب مزار تے رحمت و برکت میں آمين يا إلهي تو جي خان والد کي شاد آباد آمين يا إلهي ان جي اولاد شاد آباد يا إلهي
پیسا مجھے نہیں ہے، صحت کم نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتقبل منا صلى الله تعالى خير خلقه ورسوله محمد برحمتك يا رب. جماعت جي درینا خاصه تقبل سائیں صاحبزادہ سید عطا اللہ شاہ دعا فرمائیں وجه دعا سان سا کے نواز مہربانی کیو مہربانی کیو با مہربانی کیو آمین آمین آمین. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الله مجھا سائی جو کو بھی جماعت شریف درود شریف قرآن شریف ختم شریف پڑھان نبی کریم علیہ السلام کے حوالے تاکہ ہوں انبیاء کرام اما خاتون جنت شہید کرملا خاص ساجے مرشد کریم دے روح کے احسان سامنے مجا سائی اساجے مرشد کریم مجا صدقے اساج حالت رحم فرمائے مجا اللہ اللہ مغفر لی ورحم لی وتب علی انک انت التواب الرحیم. اللهم اغفر لنا قبل الموت ورحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامه انك على كل شيء قدير. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره والفوز بالجنه والنجاه من النار. يا الله صدقے پنج حبیب جے مجا سائی مرشد کریم جے اسانجی حسینی جماعت جی بارتی مجا سائی اسا گنہگارن جے حالت رب میں مجا اللہ سائی ما گنہگار بدکار بدکردار حال مجھو حال کرے مجا سائی مات گندو گنہگار یا اللہ کوئی بھی اتھے نا اتھے ساری جماعت کے نگر میں دو